انتخابات کی تاریخ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، 8-10 دن سے فرق نہیں پڑتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر آصف زرداری نے کہا کہ انتخابات کی تاریخ الیکشن کمیشن کے اختیار میں ہے، اگر انتخابات آگے پیچھے جا سکتے ہیں تو 8-10 دن سے فرق نہیں پڑتا۔ نجی ٹی وی سے بات کرتے ہوئے آصف زرداری نے کہا کہ الیکشن کمیشن آئین کے مطابق انتخابات کا اعلان کر سکتا ہے، ہماری پارٹی سے نکل کر لوگوں نے اپنی اپنی جماعتیں بنائیں، بیرون ملک پاکستانیوں کو بہکایا گیا۔ سابق صدر نے کہا کہ وزیر اعظم کا امیدوار میں بھی ہو سکتا ہوں، بلاول بھی ہو سکتا ہے، اور خورشید شاہ بھی کہتے ہیں کہ میں بھی وزیر اعظم کا امیدوار بن سکتا ہوں۔